حي على الفلاح. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. قابل احترام ذمہ داران جامعہ، اساتذہ کرام اور معلمات، اللہ کا بے پایا شکر و احسان ہے کہ ہم اور آپ جس عمل اور جس پیشے سے جڑے ہوئے ہیں وہ نہایت ہی عظیم اور بابرکت ہے. ہمیشہ سے یہ عمل انبیاء و رسول، ائمہ و مجتہدین، صلحاء اور حکماء کا عمل رہا ہے، اور کوئی دوسرا عمل اس عمل کی برابری نہیں کر سکتا ہے. یہ عمل تعلیم و تربیت کا عمل ہے. اس عمل کی شان اس وقت اور دوبالا ہو جاتی ہے جب اس کا تعلق شرعی علوم سے ہو جاتا ہے، یا شرعی علوم کے مساعد جو علوم ہے اس سے ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سب سے افضل انسان وہ ہے جو قرآن مجید کا طالب علم ہو، جو قرآن مجید کا معلم ہو، وہ سب سے اچھا اور افضل انسان ہے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے، دیکھا کہ دو گروہ ہیں، صحابہ اکرام کی دو جماعتیں ہیں. ان میں سے ایک جماعت ذکر و فکر، دعا اور قرآن مجید کی تلاوت میں مشغول ہے، اور دوسری جو جماعت ہے وہ تعلیم و تعلم اور غور و فکر کر رہی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گروہ کو چھوڑ کر کے جو ذکر و فکر میں مشغول تھا، اس گروہ کے ساتھ بیٹھتے ہیں، تشریف رکھتے ہیں، جو پڑھ رہا ہوتا ہے، تدبر کر رہا ہوتا ہے، تعلیم و تعلم سے جڑا ہوا ہوتا ہے. تو یہ بڑی شرف کی بات ہے کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ہوتے تو وہ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے. جو لوگ تعلیم و تعلم سے جڑے ہوئے ہیں، تعلیم و تربیت سے جڑے ہوئے ہیں، ان کی فضیلت میں یہ بات کافی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو لوگ خیر کے معلم ہیں، جو خیر کو سکھاتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ، اللہ کے فرشتے، زمین و آسمان کے ساری مخلوقات اور اپنے بلوں میں رہنے والی چونٹیاں اور سمندر میں پلنے والی مچھلیاں ان کے لیے دعائیں کرتی ہیں، جو بہت بڑی بات ہے. اور یہ عمل، اس کی اہمیت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے جب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے تعلیم و تربیت سے جڑ جائے. آج اس مجلس میں جس عنوان پر میری گفتگو ہوگی وہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقے تعلیم و تربیت. ایک بڑا اہم سوال ہے، اس کا جواب دیتے ہوئے میں گزرتا ہوں کہ آخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقے تعلیم تربیت ہی کیوں؟ بہت سارے میتھڈ آف ٹیچنگ موجود ہیں، تو پھر کیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو ہم اپنائیں
اور اس کے لحاظ سے اپنی تعلیم و تربیت کی سرگرمیاں جوڑیں۔ اس سلسلے میں کچھ مختصر باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی طرف سے معلم بنا کر کے بھیجے گئے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ مزکی بھی ہیں، مکارم اخلاق کی تتمیم ان کا فریضہ تھا، تو آپ کا جو طریقہ ہوگا وہ زیادہ جامع ہوگا، اس لیے کہ آپ معلم بھی ہیں، مزکی بھی ہیں، مربی بھی ہیں ساتھ ہی ساتھ۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی بشری کمالات سے آپ متصف تھے، آپ معصوم من الخطا ہیں، آپ اللہ کی نگرانی میں ہمیشہ رہتے تھے، اس لیے آپ کے دیے ہوئے طریقے میں غلطی کا امکان نہیں ہے۔ اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے لیے مطلق نمونہ ہے، بغیر کسی قید و بند کے آپ کی زندگی ہمارے لیے مطلق نمونہ ہے اور نمونہ حسنہ ہے، اس لیے وہ تعلیم و تربیت میں ہمارے لیے اسوہ ہیں، نمونہ ہیں، آئیڈیل ہیں۔ ایک کامیاب معلم کو جن اخلاق و کردار کی ضرورت ہوتی ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہی مل سکتا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ انک لعلی خلق عظیم، کہ آپ بہترین اخلاق پر کے حامل ہیں۔ اسی طرح سے صحابہ کرام میں سے یا بعض صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت سے اس قدر متاثر ہوتے ہیں، بعض موقع سے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تعلیم دی کسی خاص مسئلے میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برجستہ وہاں پر تعریف کی ہے۔ معاویہ ابن حکم سلمی ہیں، کہتے ہیں کہ ما رأیت معلما قبلہ ولا بعدہ احسن تعلیما منہ۔ عربی سمجھتے ہیں، بہت زیادہ ترجمے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور تجربہ یہ بتاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ تھا وہ زیادہ مؤثر تھا، نتیجہ خیز تھا۔ وہ قوم جو تہذیب و تمدن سے دور تھی، انسانی قدروں سے بہت دور تھی، 23 سال کی قلیل مدت کی تعلیم و تربیت کے ذریعے سے وہ منصب امامت پر ان کو فائز کر دیا، وہ رہبر بن گئے۔ یہ تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت کا اثر۔ بعض اصولیین جو فن اصول میں ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ لو لم یکن لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معجزۃ الا اصحابہ لکفوا لاثبات نبوتہ، اس لیے کہ آپ کے صحابہ ایک معجزہ کے طور پر تھے، جو سب سے بڑی اور سب سے اچھے سماج کے طور پر ابھرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت کے نتیجے میں۔ تو یہ ایک مختصر سا جواب ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تعلیم و تربیت ہی کیوں۔ اب میں اور ایک بات اور ہے، اپنوں کے علاوہ غیروں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا لوہا مانا ہے۔ میں ایک مثال صرف دوں گا، امریکی مصنف ہے میچائل ایچ ہارڈ، اس نے کتاب لکھی ہے 100 موسٹ انفلوئنشیل پرسنس ان دی ہیومن ہسٹری، کہ انسانی تاریخ میں 100 مؤثر شخصیات کا اس نے انتخاب کیا اور ذکر کیا ہے، اور اس میں سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا ہے، اور باتیں اس تعلق سے ہیں۔ ان تمام حقائق کے بعد یہ کہنا بجا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تعلیم و تربیت ہی سب سے مؤثر اور اچھا اور بہتر طریقہ ہو سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا رہا ہے تعلیم و تربیت کے تعلق سے؟ اگر آپ کی سیرت کا بغور جائزہ لیا جائے تو یہ پتہ چلے گا کہ امت کی تعلیم و تربیت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف طریقے اپنائے ہیں، اور گوناگوں انداز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت کی ہے۔
میں اس موقع سے چند نکات آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ ذات بتسب کا احاطہ کرنا اس مختصر سی مجلس میں ممکن نہیں ہے، کچھ نقطے آپ کے سامنے میں رکھنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلی چیز جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت اور دعوت میں جھلکتی نظر آتی ہے وہ ہے اخلاص، للہیت، خدا ترسی، خدا کی خوشنودی حاصل کرنا اس تعلیم و تربیت کا محرک ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تعلیم و تربیت ایک عبادت ہے۔ ہم جو کچھ اس میں اسے تعلیم و تربیت کے درمیان کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، یہ خدا را یہ عبادت ہے، اس کو اس میں اخلاص اور للہیت کا ہونا نہایت ہی ضروری ہے، ورنہ یہ عمل غیر مؤثر ہو کر کے رہ جائے گا اور خدا کی نگاہ میں اس کی کوئی وقعت نہیں ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اپنی قوم سے یہ کہتے تھے، یا قومی میں اسألکم علیہ اجمالا ان اجری الا اللہ، کہ میں جو کچھ یہ کام کر رہا ہوں دعوت کا، تعلیم و تربیت کا، تزکیہ کا، کسی مال کی میں مجھے امید نہیں ہے، میں نہیں مانگتا ہوں، میرا اجر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہے، وہ مجھے نوازے گا۔ اور یہ عمل ایسا ہے کہ مال سے اس کو خریدا نہیں جا سکتا ہے، اس کا معاوضہ، اس کا مکافہ مال کے ذریعے سے نہیں دیا جا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دے گا۔ اخلاص اگر نہ ہو تو یہ عمل متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا ہے، اور قوی اندیشہ ہے کہ ہماری آخرت خراب ہو جائے، متاثر ہو جائے۔ میں یوں ہی نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں کہہ رہا ہوں۔ کل قیامت کے دن سب سے پہلے جن تین لوگوں کے خلاف فیصلہ ہوگا، جن کو چہرے کے بل گھسیٹتا ہوا جہنم میں ڈال دیا جائے گا، ان میں سے ایک وہ شخص ہے جس نے قرآن مجید سیکھا ہوگا، علم حاصل کیا ہوگا، معلم بنا ہوگا، لوگوں کی تعلیم و تربیت کی ہوگی، لیکن یہ بڑا عمل مؤثر نہیں ہوگا، اکارت چلا جائے گا اور جہنم کا سبب بن جائے گا، محض اس لیے کہ ان کے اندر اخلاص نہیں تھا، دکھاوا تھا، وہ چاہتے تھے کہ انہیں عالم کہا جائے اور دنیا میں ان کو یہ بدلہ مل چکا ہوتا ہے اور آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ تو بنیادی چیز یہ ہے کہ ہمارے اندر اخلاص ہو، للہیت ہو، تو اس میں ہماری پڑھائی کا، ہماری تعلیم کا، تربیت کا انداز کچھ مختلف ہوگا۔ ہمیں کوئی دیکھ رہا ہو، نہ دیکھ رہا ہو، ہم اپنا فریضہ انجام دینے کی حتی الامکان کوشش کریں گے، اس لیے کہ کوئی نہ دیکھے، اللہ دیکھتا ہے، ایک فریضہ ہے جو آپ کے ذمے ہے، ضرور اس کو انجام دیں گے۔ دوسری بڑی اہم چیز جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے تعلیم و تدریس اور تربیت سے ملتی ہے، احساس ذمہ داری ہے۔ ہر معلم کے اندر یہ شعور ہونا چاہیے، اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ اس کے ذمے امت کے نونہالوں کی تعلیم و تربیت کا فریضہ ہے۔ اگر یہ محنت کر دیں تو یہ مستقبل میں معمار بن سکتے ہیں، لیکن ان کی ذرا سی لاپرواہی ان کے مستقبل کو خراب کر دے گی، یہ احساس ہونا چاہیے۔ اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں یہ بہت اونچی انداز میں یہ چیز ملتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے قرآن مجید میں جگہ جگہ یہ بات آئی ہے، لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ محسوس کرتے کہ میری تعلیم و تربیت کے نتیجے میں کوئی رزلٹ نہیں آ رہا ہے، میری دعوت کو لوگ قبول نہیں کر رہے ہیں، تو غمزدہ ہوتے، پریشان ہوتے، اور ایسا محسوس ہوتا کہ آپ اپنی جان کو کھو دیں گے، آپ اپنی جان کو گھلا دیں گے، اس طرح کی باتیں آپ محسوس کی جگہ جگہ قرآن مجید میں ہے۔ فلا تذهب نفسك عليهم حسرات،
इस तक अल्लाह ताला ने मना किया है कि आप अपनी जान को ना जोखम में डालें, ईमान लाएंगे जिनको अल्लाह ताला की तरफ से तौफीक मिलेगी। हम और आप जिस मकाम पर फायज हैं, तालीम और तरबियत के मकाम पर, उसका तकाजा ये है कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस याद रखें, हमेशा याद रखें, अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रायतिही, कि हर शख्स हम में से निगरान है, निगहबान है, उसके ज़ेर साया जो लोग भी हैं, आपके ज़ेर साया तलबा और तालिबात हैं, इनके ताल्लुक से कल पूछ गछ होगी, सवाल होगा, और खुदा की अदालत से कदम नहीं हिल सकता है जब तक इसका जवाब न दे लें। तो एहसास ज़िम्मेदारी ये बहुत बड़ी चीज़ है, और राह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बहुत खुल करके हम महसूस करते हैं, देखते हैं। तरीक़े तालीम तदरीस में एक बात बड़ी अहम है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मिलती है, कि दर्स हो, वाज़ो नसीहत हो, खिताब हो, उससे पहले कुछ तमहीद इतनी दिलचस्प हो कि तलबा और तालिबात आपकी तरफ पूरी तौर से मुतवज्जेह हो जाए। ये बात डॉक्टर साहब ने बहुत खुल करके कही है, और मैं समझता हूँ कि जो प्रिंसिपल्स या उसूल जो बयान किए हैं, ज़्यादातर तरीक़े तालीम व तरबियत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े तालीम तरबियत से माखूज़ हैं। कुछ हो सकता है कि तजर्बात की रोशनी में भी हैं, लेकिन ज़्यादातर इसे माखूज़ हैं। जब आप तलबा को, तालिबात को अपनी तरफ मबजूल कर लेंगे, उनको तवज्जो आपकी तरफ हो जाएगी, तो आप उनसे कोई भी बात कह करके उनके दिल में उतार सकते हैं, समझा सकते हैं, बता सकते हैं और फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये उसलूब अख्तियार किया है, और ये उसलूब कुरान मजीद में भी है मौजूद, के जो मुखातब हैं वो आपकी तरफ मतवज्जे हों, वो बात सुनने के लिए, कुरान की आयात सुनने के लिए मुतवज्जे हों, ताकि वो बात पूरी तरह से मुअस्सिर हो, उससे सबक हासिल कर सकें। कुरान मजीद में एक आयत है, सूरह सफ की है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम। दैट बात, जो बात बताई जा रही वो तिजारत नहीं है, वो ईमान है, जिहाद है और उससे मुतालिक तालीमात हैं, लेकिन जो तमहीद अल्लाह ताला ने बांधी है कि अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, कि मैं तुम्हें ऐसी तिजारत न बताऊँ, ज़ाहिर है तिजारत उनकी मारूफ अमल था, उनका पेशा था, उस तरफ दूसरी तरफ मबजूल कराने के लिए ये तमहीद बांधी, अला अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम। तो ये एक बेहतरीन तमहीद थी तवज्जो को खींचने के लिए। कुरान मजीद में जो हरूफ मुक़त्तआत हैं, अलिफ लाम मीम काफ हा ऐन साद, ये सारा उसलूब, जहाँ बहुत सारी इसकी तफसीरें बयान की गई हैं, वहाँ पर एक बात भी है कि मुखातब को मुतवज्जे करना मकसूद था इन हरूफ के ज़रिए से। तो ये उसलूब, ये तरीक़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी है और कुरान मजीद का भी तरीक़ा है, और हमारे लिए भी ये तरीक़ा नहायत ही कारगर और मुअस्सिर होगा। जब तलबा को आप मुतवज्जे कर लें छोटी सी तमहीद के ज़रिए से, वो छोटी तमहीद कलिमा भी हो सकता है, एक छोटा सा जुमला भी हो सकता है, एक छोटी सी कहानी भी हो सकती है, आपकी कोई हरकत ऐसी हो जिसकी वजह से आपकी तरफ मुतवज्जे हो जाए, तो ये सारी चीज़ें मतलूब हैं, और पहली फुर्सत में तवज्जो अपने आप उनको अपनी तरफ मुतवज्जे करने की ज़रूरत होती है, तब जा करके आपकी बात सुनेंगे, आपकी शरह को सुनेंगे, आपकी बातों को समझेंगे और दिल में उतारने की कोशिश करेंगे। चौथी चीज़ जो नहायत अहम है मादा इल्मिया के ताल्लुक से, जो कुछ आप पेश कर रहे हैं वो पुख्ता हो, उसमें फुसफुसापन कहीं नजर ना आए, वरना तलबा आपको रद्द कर देंगे, महफूज कर देंगे, आपकी बातों को नहीं कबूल करें, गच्ची वो बात सही हो, दलायल बराहीन के ज़रिए से मुसल्ला हो आपकी बात, आपकी बातों में कहीं इख्तलाफ ना हो, तजाद ना हो, जामे कलाम आप करें, पेशकश उम्दा हो, अच्छे अंदाज से उनके सामने पेश करें,
ضرورت ہو تو تکرار بھی کریں، اور یہ ساری چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے تعلیم و تربیت میں ملتی ہے۔ میں آپ کے سامنے کچھ مثالیں رکھتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس ایمان و جس علم و یقین کے ساتھ، معرفت و تحقق کے ساتھ اللہ کی طرف دعوت دے رہے تھے، تعلیم و تربیت کا کام کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اعلان کرنے کی بات کہی ہے تاکہ مخاطب کو اعتماد ہو، ثقہ ہو، یقین ہو کہ آپ کی باتیں سچی اور صحیح ہیں۔ ٹھیک اسی طرح سے آپ بھی، آپ کا بھی اسلوب، آپ کی باتیں، آپ کی معلومات پختہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے قُلْ هَذِهِ سَبِيلِ أَدْعُوا إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي، کہ اللہ تعالیٰ کہے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں اس حال میں کہ میں بصیرت پر ہوں، علم معرفت پر ہوں، علم یقین پر ہوں۔ یہ ضروری ہے باور کرانا مخاطب کو کہ یہ میری جو بات ہے یہ پختہ ہے۔ حسن ابن علی ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے اپنے ماموں ہند ابن ابی احالہ سے، ابی احالہ سے پوچھا، وہ ان کی جو صفت تھی وہ وصف بیان کرنا، کسی کی خوبیاں بیان کرنا بڑا بڑی مہارت رکھتے تھے۔ میں نے کہا کہ فقلت صف لی منطقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے گفتگو کرتے ہیں اس کو بیان کر دیجیے۔ تو جو انہوں نے بیان کیا ہے وہ سنیے۔ کہتے ہیں لا يتكلم في غير حاجة، بغیر ضرورت کے وہ بولتے نہیں ہیں، يفتتح الكلام ويختمه ببسم الله الرحمن الرحيم، کہ جب گفتگو کرنا شروع کرتے ہیں اور ختم کرتے ہیں تو اللہ کے نام سے شروع کرتے ہیں اور ختم کرتے ہیں، يتكلم بجوامع الكلم، کہ آپ جامع گفتگو کرتے ہیں، جامع اور مدلل گفتگو کرتے ہیں، الفاظ کم ہوتے ہیں معانی زیادہ ہوتے ہیں، كلامه فصل، ان کی باتوں میں فصل ہوتا ہے، تمیز ہوتا ہے، گڈمٹ نہیں کرتے ہیں باتوں کو، الگ الگ کر کے گفتگو کرتے ہیں، ایک موضوع ختم ہوا پھر دوسرا موضوع شروع کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ گڈمٹ کرتے ہوں، لا فضول ولا تقصیر، ضرورت سے زیادہ گفتگو نہیں کرتے ہیں اور نہ ضرورت سے کم کرتے ہیں۔ تو یہ خاصیت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے تعلیم و تربیت میں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يسرد الكلام كسردكم ولكن كان اذا تكلم بكلام فصل يحفظه من سمعه، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو مسلسل گفتگو نہیں ہوتی، تیز رفتاری کے ساتھ گفتگو نہیں ہوتی تھی کہ مسلسل گفتگو کیے چلے جا رہے ہیں بغیر کسی اسٹاپ کے، آپ کی گفتگو میں تمیز ہوتا تھا، فصل ہوتا تھا، اور سننے والا اس کو یاد کر لے رہا تھا۔ یہ بڑی بات ہے، سننے والا جو مخاطب ہے وہ آپ کی بات کو پکڑ لے، اس کو حفظ کر لے، اس کو اپنے دلوں میں اس کو بیٹھا لے، یہ بات ہونی چاہیے۔ فیض القدیر کے ایک شارح ہیں، مناوی نام ہے، فیض القدیر میں کہتے ہیں کہ وَمِنْهُ أُخِذَ أَنَّ عَلَى الْمُدَرِّسِ أَلَّا يَسْرُدَ الْكَلَامَ سَرْدًا بل يرتله ويزينه ويتمهل ليتفكر فيه هو ومن سمعه، تمهل ہو، اور مدرس کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنی باتوں میں بہت تیز رفتار نہ ہو، بولے چلا جا رہا ہے، 35 منٹ کا پیریڈ ختم ہو گیا اس کی بات نہیں ختم ہو رہی ہے۔ تو ضروری ہے کہ بات واضح ہو، تمیز ہو اس کے اندر، اور تاکہ سننے والا آپ کی بات کو اخذ کر سکے، اس کو لے سکے، اس کو سمجھ سکے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خادم رسول کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہنا اذا تکلم، جب وہ گفتگو کرتے تھے، بکلمتین، کسی کلمے کے تعلق سے، کسی لفظ کے تعلق سے گفتگو کرتے تھے، كان عادها ثلاثا لتعقل عنه، تین مرتبہ اس کو دہراتے تھے تاکہ وہ سمجھ لیا جائے۔ تو یہ ہونا چاہیے کہ
گفتگو میں پختگی ہو، جامع ہو، تمیز ہو، اور ضرورت پر تکرار بھی کی جائے تاکہ طلبہ اسے اچھی طرح سے سمجھ لیں۔ ایک پانچواں اسلوب جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت میں ملتا ہے وہ یہ ہے، اسلوب الحوار، ڈبیٹ ہو۔ ہم صرف سنانے کے لیے نہ بیٹھ جائیں، صرف لیکچر دیتے ہوئے نہ رہ جائیں، بلکہ طلبہ کو بھی شامل کریں اور وہ بھی انوالو ہوں، وہ بھی انوالو ہوں۔ سوال و جواب کے ذریعے، منطقی منطقی کلام کے ذریعے سے، بہت باتوں میں لاجک ہو آپ کے، مثالیں دے کر کے، آسان لہجے میں، عقلی اسلوب میں۔ زیادہ بات سمجھتے ہیں جب عقلی لحاظ سے، اگر عقلی دلائل میں گفتگو کی جائے تو زیادہ سمجھ میں آتی ہے۔ اس حد تک اپنی باتوں کو منطقی بنا دیا جائے کہ مخاطب خود بخود مطمئن اور قانع ہو جائے، مزید اس کو کچھ وعظ و نصیحت کرنے کی ضرورت نہ ہو۔ خاص طور سے یہ اسلوب یہ کلاسوں میں ہونا بھی چاہیے تربیت کے باب میں، تذکیر کے باب میں زیادہ کارگر ہوتا ہے۔ کچھ باتیں میں پیش کرتا ہوں حدیث کی روشنی میں۔ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتا ہے، دیکھیے جرات، کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اذن لی بالزنا، زنا کی مجھے اجازت دیجیے۔ صحابہ کرام، ایک رسول کے مقابلے ان کا اسلوب الگ تھا، وہ ڈانٹتے پھٹکارتے، کہتے کہ رکو، تم کیا کہہ رہے ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاں کہتے کہ رکو، ٹھہرو، جلدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شخص کو قریب لاؤ، بلاؤ۔ وہ شخص جب قریب آتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اتحبہ لامک؟ دیکھیے کس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو قائل کر رہے ہیں، مطمئن کر رہے ہیں کہ تم جس بات کو، جس چیز کی اجازت مانگ رہے ہو، تم اس کو کہاں تک اپریشیٹ کرتے ہو، کہاں تک اس کو قبول کرتے ہو؟ اتحبہ لامک؟ اس نے کہا، لا یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ مجھے آپ پر، آپ کا فدائی بنا دے، کوئی شخص اسے پسند نہیں کرے گا۔ اس کے بعد اتحب لابنتک، اس کے بعد کہتے ہیں اتحب لاختک۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے محرم رشتہ داروں کے تعلق سے بات کرتے رہے، اور وہ شخص یہی کہتا رہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بس کیجیے، میں آپ پر قربان جاؤں، اور لوگ بھی اس کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سمجھایا کہ لوگ بھی نہیں پسند کرتے جس تم نے پسند کرتے، پھر کیسے تم اس بات کی اجازت طلب کر رہے ہو؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، اس کے لیے دعائیں کی کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو بخش دے، اس کے دلوں کو صاف کر دے، اور اس کی شرمگاہ کو محفوظ کر دے۔ اس دعا اور اس انداز اسلوب کا اثر اس قدر تھا اس پر کہ راوی یہ کہتے ہیں، فلم یکن بعد ذلك ذلك الفتى يلتفت الى شيء، کہ پھر وہ شخص کسی چیز کی طرف، اس طرح کی جو معاملات ہیں فاحشہ، اس کی طرف کبھی متوجہ نہیں ہوا۔ یہ اسلوب تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سمجھانے کا، قانع اور مطمئن کرنے کا، اور یہ چیز، اسلوب ہمیں اختیار کرنے کی ضرورت ہے، خاص طور سے تربیت کے باب میں۔ اور بھی چیزیں کچھ ہیں۔ چھٹا جو نقطہ ہے، جو اصول اور قاعدہ ہے یا طریقہ ہے، تعلیمی وسائل کا استعمال، تعلیمی وسائل کا استعمال۔ تعلیم و تربیت کو مؤثر بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اور آپ ایسے ٹیچر تعلیمی وسائل کا استعمال ضرور کریں۔ بلیک بورڈ بھی ہے، چارٹ بھی ہو سکتے ہیں، خاکے بھی ہو سکتے ہیں، اور جس چیز کی موضوع کے اعتبار سے ضرورت پڑے اس کو لے جائیں سمجھانے کے لیے، خاص طور سے چھوٹے بچوں کے لیے۔ ان کو چارٹ کے ذریعے سے یا نقشے کے ذریعے سے زیادہ باتیں سمجھ میں آتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بھی یہ طریقہ موجود تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سمجھانا تھا
कि इंसान को मौत चारों तरफ से घेरे हुए है, बीच में इंसान है और इस मौत के घेरे में भी बहुत सारी आराध हैं, मुसीबतें हैं, परेशानियां हैं, आलाम हैं जो इसको घेरे हुए हैं, और उसके बाद इंसान की ख्वाहिशात हैं कि वो रुकने का नाम नहीं दे रही हैं, इन हदों को भी पार कर जा रही हैं, इंसान की ख्वाहिश उसकी तमन्ना है। उसको संभालने के लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अब्दुल्लाह इब्न मसूद और रज़ी अल्लाह तआला को हदीस है कि उन्होंने एक दायरा मुरब्बा नमा खींचा, बीच में इंसान का एक दायरा खींचा, फिर छोटी छोटी लकीरें इंसान के ऊपर नीचे खींची और जो अमल का जो अमल है उसकी उसकी आरजू और तमन्ना है उसका, उसकी लकीर कुछ इस हद तक खींची कि वो उस दायरे से भी बाहर निकल जाती। तो ये मेरे पास मौजूद है, अगर ये होता इस पर होता तो बात सामने बहुत ज़्यादा सामने हो जाती, वादा हो जाती, मेरे पास मौजूद है। इसी तरह से और भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये समझाना था कि वह अनहद सिराती मुस्तकीमा فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُم مِّن سَبِيلِهِ، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس آیت کو سمجھانا تھا کہ اللہ کا ایک راستہ ہے جو سیدھا ہے اور اللہ کے علاوہ بہت سارے راستے ہیں جو ٹیڑھے میڑھے ہیں اور اس پر شیطان کا غلبہ ہے اور صرف بہکاتا ہے اور اس راستے سے وہ سیدھا لے جاتا ہے، نکال دیتا ہے انسان کو، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیدھی لکیر کھینچی ہے، اس کے بعد دائیں اور بائیں کئی لکیریں کھینچی ہے، کہا کہ یہ شیطان کے یہ وہ مختلف راستے ہیں جس پہ شیطان کی پہرہ داری ہے۔ تو اس طرح کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسائل اختیار کیے ہیں اور ہم کو بھی اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ نظری اسلوب کے ساتھ یہ بھی مسائل میں تعلیمی مسائل میں شامل ہے کہ نظری اسلوب کے ساتھ ہم گفتگو کرتے ہیں، بہت سارے نظریات پر گفتگو کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں بیان کرتے ہیں، اس کی وصف بیان کرتے ہیں، طریقہ بیان کرتے ہیں، لیکن اس میں عملی اسلوب بھی داخل ہو جائے، آپ اس کو کر کے بتائیں کہ یہ چیز ہے، تو یہ چیز زیادہ مؤثر ہوگی، یہ چیز زیادہ مؤثر ہوگی اور کارگر ہوگی، اور اس کو سمجھنا، اس کو جذب کرنا اور اس کو سمجھنا نہایت ہی آسان ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کا طریقہ سکھانا تھا، تو ایک طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے واجبات، فرائض اور مستحبات بیان کرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود منبر پر جاتے ہیں اور وہاں پر مختلف جو حرکات ہوتی ہیں نماز کی وہ کرتے ہیں، سجدے کے لیے نیچے اترتے ہیں، پھر وہ دوسری طرف وہ ہوتی ہیں اس کو پھر چڑھ جاتے ہیں۔ تو اس طرح کی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں کہ عملی طور پر کوئی چیز سمجھانی ہو تو خود عمل کر کے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ طلبہ اس میں شریک ہوں اور عمل کر کے بتائیں تاکہ دوسرے طلبہ اس کو سمجھ سکے۔ تو یہ طریقہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ملتا ہے۔ ایک بڑا ہی اہم ڈاکٹر صاحب کی گفتگو میں یہ بات آئی ہے، کہ معلومات فراہم کرتے وقت، شرح کرتے وقت، ترجمہ کرتے وقت، عبارت پڑھتے وقت، اور میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ نصاب کی تعین کے وقت، نصاب جب مقرر کرتے ہیں کسی کلاس کا کیا چیزیں پڑھائی جائیں گی، اس میں طلبہ کی ذہنی سطح، عقلی مستوی کا لحاظ کرنا اور سماج کی ضرورت کا لحاظ کرنا نہایت ہی ضروری ہے۔ اس سے ہٹ کر کے ہم کوئی اگر نصاب بناتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہمارا نصاب بہت اچھا ہے، بہت اونچا ہے، ہم یہ کتابیں پڑھاتے ہیں، اسلاف کی بہت بڑی بڑی کتابیں ہمارے نصاب میں داخل ہیں، لیکن وہ فائدہ نہیں ہوگا جو طلبہ کی ذہنی سطح کو سامنے رکھتے ہوئے نصاب متعین کیا جائے گا۔ ہمارے یہاں اس کی کمی محسوس میں کرتا ہوں، بہت واضح بعض موضوعات میں یہ بات ملتی ہے کہ ذہنی سطح کا لحاظ کیے بغیر نصاب کی تعین ہوتی ہے، اور کلاس میں شرح کرتے وقت بھی اس بات کا لحاظ نہیں ہوتا ہے کہ طلبہ کی ذہنی سطح کیا ہے۔ اسی طرح سے فروق فردیہ کا بھی اعتبار لحاظ ہونا چاہیے۔ ہم اور آپ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ ذہن یکساں نہیں ہے، یہاں تک ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جڑواں بچے بھی ذہنی اعتبار سے مختلف ہوتے ہیں، دونوں کے ذہن برابر نہیں ہوتے ہیں، سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت مختلف ہوتی ہے۔ یہ بات ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے تعلیم و تدریس میں اور تربیت میں بھی پاتے ہیں۔ ایک ہی سوال ہے اور مختلف لوگوں کی طرف سے یہ آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے عمل بتائیے جو مجھے جنت میں لے جائے۔ اس سوال کے جواب میں جو لوگ آئیں، جن لوگوں نے سوال کیا ہے
उसकी उनकी ज़हनी सतह का लिहाज करते हुए बल्कि उनकी ज़रूरत का लिहाज करते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जवाब दिया है। उसकी तफसीलात में मैं नहीं जाऊँगा, बहुत सारे इस तरह की बातें हैं और सब समझते हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहती हैं कि अमरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन नुनज़्ज़िल अन्नास मनाज़िलहुम मा मा नतक बिही अल-क़ुरआन, कि हम लोगों की जो उनका मकाम व मरतबा है ज़हनी और अक़ली एतबार से, उसका लिहाज करते हुए हम उनके सामने गुफ्तगू करें तो ये ज़्यादा मुअस्सिर और अच्छा होगा। इमाम गज़ाली हैं अहया उलूमुद्दीन में कहते हैं मुअल्लिमीन और मुअल्लिमात के फ़राइज़ को बयान करते हुए, मैं उसका अरबी आपके सामने पढ़ता हूँ। अन यक्तसिर बिल मुअल्लिम अला क़द्री फ़हमिही फला युल्की मा ला यबलुगहु अक्लहु فَيُنَفِّرَهُ وَيَخْبِتَ عَلَيْهِ أَقْلَهُ اِقْتِدَاءً فِي ذَلِكَ بِسُنَّةِ الْبَشَرِ بِسُنَّةِ الْبَشَرِ بِسُنَّةِ سَيِّدِ الْبَشَرِ صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الأنبياء أمرنا أن ننزل الناس منازلهم ونكلمهم على قدر عقولهم। كيف هو ضروري جو सतह है ज़हनी, उस लिहाज से गुफ्तगू की जाए। सदर साहब अभी किसी के ताल्लुक से बात कर रहे थे कि वो इतना उन्होंने मुताला कर लिया है, इतना पढ़ लिया है कि जब वो गुफ्तगू करते हैं तो जहन तलबा का जो जहन है उसको कबूल कर नहीं पाता है, उसको अखस नहीं कर पाता है और वो चीज़ निकल जाती है। तो ये नहीं होना चाहिए, तलबा की ज़हनी सतह के लिहाज से गुफ्तगू हो, क्लास के एतबार से भी फ़र्क होना चाहिए और अफराद का की ज़हनी सतह का भी लिहाज होना चाहिए। बल्कि जो तलबा कमज़ोर हैं उनका ज़्यादा ख्याल होना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अद्दईफ़ु अमीरु रकबी, कि जो कमज़ोर है, जो ज़रा कुछ कम नज़र आता है, वो उसका भरपूर लिहाज होना चाहिए। एक बड़ा अहम नुक्ता है और सारे लोग इसके मुखातब हैं, अगर इस नुक्ते को समझ लेते हैं तो ये उम्मत और उम्मत के नौनिहाल और जामतुल फलाह और इस तरह के मदारिस अपनी फ़र्ज़ की अदायगी में कामयाब हो पाएंगे। वो ये है कि तालीम के साथ साथ तरबियत पर भरपूर तवज्जो दी जाए, भरपूर तवज्जो दी जाए। अगर कोई मुअल्लिम, कोई मदर्रिस, कोई मुअल्लिमा ये ख्याल करती है कि हमारा फ़र्ज़ तो सिर्फ ये है कि हम मालूमात पहुँचा दें, हमें जो पढ़ाने के लिए दिया गया है उसका हम उसकी शरह कर दें, उसको खोल करके बयान कर दें, बस हमारा यही फ़र्ज़ है, नहीं, ये गलती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा ये बताता है कि हम और आप तालीम के साथ साथ, मालूमात फ्राहम करने के साथ साथ उनका तज़किया भी करें, उनकी तौजीह भी करें, उनकी रहबरी भी करें, उनको सही रुख पर ले जाने की कोशिश करें। एक हदीस है, मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ग़ज़वे तबूक से वापसी पर कहते हैं कि बड़ी शिद्दत की धूप थी, लोग मुंतशिर थे। एक वक्त ऐसा आता है, सुबह का वक्त है, कि मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुँच जाता हूँ। अंदाज़ा कीजिए कि रसूल वक्त के रसूल हैं जो गज़वे से वापस आ रहे हैं, हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला उनके साथ हो जाते हैं। कहते हैं कि इस मौके को गनीमत समझते हुए मैंने सवाल किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुल्लनी अमलुन युक़ारिबुनिल जन्नत व युबाइदुनी अनन्नार, कि मुझे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझे वो अमल बताइए जो मुझे जन्नत से करीब कर दे और जहन्नम से दूर कर दे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरकान इस्लाम का जिक्र किया। यहाँ तालीम मुकम्मल हो जाती है, जो सवाल किया उसका जवाब मुकम्मल हो जा रहा है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि मुआज़ बिन जबल को सुनने के लिए तैयार हैं, ज़हनन तैयार हैं, उनको फ़ायदा पहुँच सकता है, तो तस्कीर और नसीहत और वाज़ का पहलू अख्तियार करते हैं। कहते हैं व इन शिता अम्बातु का बिरासिल अमरी व आमूदी ही
وَزِرْوَتِ سَنَامِهِ، اگر تم چاہو تو میں تمہیں اور بھی بات بتاتا ہوں جو تم نے پوچھا، اس کا جواب تو ہو گیا ہے کہ بنیادی چیز کیا ہے، اس کا عمود کیا ہے اور سب سے چوٹی کی عبادت کیا ہے، اس کے بعد اس تفصیلات بنانے کے بعد پھر کہتے ہیں وَإِن شِئْتَ أَنبَأْتُكَ بِمِلَاكِ ذَلِكَ كُلِّهِ، کہ ان تمام چیزوں کی حفاظت کرنے والی کیا چیز ہے، تو اس نے کہا کہ ضرور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی طرف اشارہ کیا کہ اس کو پکڑ کر رکھنا، اس کو اس کی حفاظت کرنا، ورنہ سارے اعمال بیکار چلے جائیں گے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے ایک واعظ اور نصیحت اور تربیت کا کام بھی کیا، جبکہ ذہن کو قبول کرنے کے لیے تیار تھا، اور بر وقت نصیحت ہونی چاہیے. بہت ساری چیزیں سامنے آتی ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ کام نہیں ہے، ہم گزر جاتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے بر وقت کوئی چیز غلط ہو رہی ہے، اصول و ضابطے کے خلاف ہو رہی ہے، تو وہیں پر روکنے کی کوشش کیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کے موقع سے ہیں، ایک خط امیہ عورت آ کے حج کے تعلق سے، والدین کے فرائض کے تعلق سے سوال کرتی ہے. حضرت فضل ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ رضی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کے پیچھے سوار تھے اور اس عورت کی طرف دیکھنے لگتے ہیں. ایک غلط چیز تھی، نہیں دیکھنا ہے محرم کو، غیر محرم کو نہیں دیکھنا ہے. اس کا فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوٹس لیا اور حضرت فضل ابن عباس کا چہرہ دوسری طرف کر دیا. تو وقت پر نصیحت ہونی چاہیے، تربیت کا کام ہونا چاہیے. اور یہ بھی ہے فذکر ان نفعت الذکرا، موقع محل کے لحاظ ضرور ہونا چاہیے کہ ہر وقت ایسا ہونا ہو کہ نصیحت کرتے چلے ہوں. موقع مناسبت کے لحاظ سے قبول کرنے کے لیے اگر دل تیار ہے تو نصیحت ضرور کرنی چاہیے، اس کا ضرور فائدہ ملے گا. کیا بھائی وقت ختم ہو گیا ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں، وقت ختم ہو گیا ہے. میرے پاس دو اسلوب اور ہیں، بس صرف ہیڈنگ پڑھ کے سنا دے رہا ہوں. مختلف اسلوب کے ذریعے سے طلبہ کی تشجیع ہونی چاہیے، حوصلہ افزائی ہونی چاہیے، اور مختلف اسلوب سے تعریفی کلمات کے ذریعے سے کچھ آپ ان کے حق میں تعریفی کلمات کہہ دیجیے، ان کا سینہ چوڑا ہو جائے گا، آپ بھولے نہ سمائیں گے اور پھر وہ آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ عمر کے بارے میں فرمایا تھا نعم الرجل عبداللہ لو کان یصلی باللیل، اگر رات میں یہ قیام لیل کرے تو بہترین انسان ہے. اور سالم کہتے ہیں کہ اس کے بعد رسول نے عبداللہ کو نہیں دیکھا کہ وہ رات میں سو گئے ہوں، کہتے ہیں کہ بہت کم سوتے تھے. اسی طرح سے شاباشی بھی دے دیجیے، پیٹ تھپا دیجیے اس کا، اس سے بھی بہت وہ اپنے آپ کو محسوس کرے گا اور آپ کی باتوں کو آپ کو عزت دے گا، آپ کو احترام دے گا اور وہ آگے بڑھنے کی کوشش کرے گا. اسی طرح سے تشجیع انعامات بھی، یہ ساری چیزیں میں حدیث سے پیش کر سکتا ہوں اور سب موجود ہیں. اسی طرح سے دعائیہ کلمات کہتے ہیں کسی کے لیے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں نیک اور صالح بنائے، اللہ تعالیٰ تمہیں محنتی بنائے، تمہیں کامیاب کرے. اس طرح جملے بڑے کارگر ہوتے ہیں اور طلبہ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اس کو قبول کرتے ہیں اور آپ کو بھی عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. کبھی کوئی اچھی بات نظر آ جائے ان کی طرف سے تو احسنت، ممتاز، بارک اللہ فی، اس طرح کے جملات کہہ کر کے ان کی ہمت افزائی کر سکتے ہیں. بڑی اہم بات ہے، مولانا طاہر صاحب بھی یہاں موجود ہیں، طلبہ کی ہمت افزائی کے ساتھ ساتھ معلم اور معلمات کی بھی تشجیع ہونی چاہیے مختلف پہلوؤں سے، اور اس کی جس کرائٹیریا متعین کرنے کے بعد ان کی ہمت افزائی ہونی چاہیے. میں استدلال کر رہا ہوں ایک حدیث سے، ظاہر بات ہے میرا موضوع جو تھا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تعلیم و تعلم سے متعلق ہے، گرچہ حدیث ضعیف ہے لیکن تمام فقہا اور اصولیین اور دیگر اہل علم اس سے استدلال کرتے ہیں. وہ حدیث یہ ہے کہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یمن کا گورنر اور معلم اور مربی بنا کر بھیجا جا رہا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب تمہیں کوئی قضیہ پیش آئے تو کیسے حل کرو گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، انہوں نے کہا کہ میں قرآن مجید کی طرف رجوع کروں گا، اگر وہاں مل گیا تو ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ اگر قرآن میں نہ ملے تو کیا کرو گے؟ تو کہا کہ سنت کے ذریعے سے. میں کہا کہ سنت میں نہ ملے تو پھر کیا کرو گے؟ تو کہا کہ میں اجتہاد کروں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے خود خوش ہوتے ہیں. تو خوشی کا موقع آپ کی طرف سے اگر آئے، اگر کوئی کرائٹیریا متعین کیا جائے اور آپ کی طرف سے کوئی خوشی کا موقع آئے تو ذمہ داران کو چاہیے کہ آپ کی تشجیع ضرور کریں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب خوش ہوتے ہیں تو ان کی تشجیع کرتے ہیں. جملہ سنیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، انہوں نے کہا کہ اجتہد رعی ولا آلو، کہ میں
حتی الامکان کوشش کروں گا کہ اس مسئلے کا حل نکالوں اور اس میں کسی کسر کو نہیں چھوڑوں گا. فَضَرَبَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ صَدْرَهُ, شاباش دی, اس کے سینے ان کے سینے پر تھپتھپایا اور کہا کہ بہت ہو. تو یہ چیز مطلوب ہے, ہونی چاہیے اور اس سے ماحول اچھا ہوگا. خوش یہ مزدور خوش دل کنت کار بیش, اگر یہ چیز آ جائے تو بہت اچھی ہوگی, اساتذہ کرام خوش ہوں, سارے معلمات خوش ہوں اور ذمہ داران بھی خوش ہوں, ان کو بھی خوشی ملنی چاہیے. میں نہیں کہتا ہوں کہ صرف ایک طرفہ خوش ہو, اساتذہ کرام کی طرف سے بھی خوشی فراہم کرنی چاہیے مختلف مواقع پر. جو وہ چاہتے ہیں, جس انداز سے تعلیم چاہتے ہیں, تربیت چاہتے ہیں, ہاسٹل میں جس انداز سے طلبہ کو دیکھنا چاہتے ہیں, کلاسز میں جس طرح سے طلبہ کو دیکھنا چاہتے ہیں, جو نظم و ضبط دیکھنا چاہتے ہیں, جو ڈسپلن دیکھنا چاہتے ہیں, وہ باور کرانا چاہیے کہ ہم ہیں یہ کرنے والے. اگر یہ خوشی فراہم ہو تو ضرور ادھر سے خوشی کا پیغام جانا چاہیے کہ شاباش, بہت اچھے, ہم بھی آپ کا خیال رکھیں گے. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیکم. یہ چند باتیں تھیں, اور بھی بہت ساری باتیں ہیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم اجمعین, واستغفروه انه هو الغفور الرحیم. بہت ہی جامع اور مدلل گفتگو کے بعد اب سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے. سوالات کے لیے 10 منٹ کا وقت مختص ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوال یہ ہے کہ مثالی استاذ کے تعلق سے ماشاءاللہ بہت مفید اور کارآمد باتیں سامنے آئیں. اچھا بات ہے, اعتراف تو ہے, اعتراف کے بعد اس کا اثر بھی ہوگا انشاءاللہ, دیکھا جائے گا. میرا سوال ناظم صاحب سے ہے, ناظم جامعہ صاحب سے ہے, کہ جس کا تعلق درس و تدریس سے گزشتہ 35 سالوں سے نہ رہا ہو, وہ مثالی استاذ کیسے بن سکتا ہے؟ ناظم جامعہ صاحب سے یہ سوال ہے. جس کا تعلق تدریس سے گزشتہ 35 سالوں سے نہ رہا ہو وہ مثالی, اس کو غیر معمولی محنت کرنی ہوگی اور عام معلمین اور معلمات سے زیادہ محنت کرنی ہوگی تاکہ تلافی مافات کر سکے.